दुनिया के अंदर आम रहमत दा जिक्र किया इच्छे शिकार काई अगे सबे दीन नु ते खास रहमत दा भी दुरुस्त है अल्लाह अल्लाह ते कयामत तो होना है ते खास रहमत दा जेड़ा दूर दूर दा भी रिश्तेदार कोई ना होसी दूर दे अंदा पे होसी ते अल्लाह दे पैगंबर फरमा सिर के सु दूर रह जाओ मेरी अखां तो अल्लाह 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 इस वास्ते फरिश्तिया ने अल्लाह की तरफ उसने सवाल करना है या रसूल अल्लाह اللہ اللہ نے پیغمبر نے فرمایا کہ ہاں یہ دنیا شکل تا ہوں گے مگر میرے اٹھو دنیا کو تورا تو بعد انہاں نے دنیا کے اندر او فتور کے دھیان جڑے نہ ہے محمد رسول اللہ کی کتاب وچ نہ میرے صحابہ کی کتاب وچ اللہ اللہ کیونکہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدی اللہ توجہ اللہ کریم فرمانا ہے هو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا اللہ کریم فرماتا ہے پہلے ہوا دا ذکر کیتا سے ہن ویکھ لے ایک موقع کیوں جیا ہوندا ہے جدو ہاڑ ماہ دے دہاڑے ہوندے ہاڑ ماہ دے ہاڑ ماہ دے دہاڑے ہوندے تسبیح توکھوں دی بلدے پاٹھا ہوندے ٹیکڑے دو پہاڑ ہوندے ہوس بڑی ہوئی ہوگی تے اس ہوس دے اندر بندہ چھڑ دا گلیندا ہوندا ہے تے لبدی نہیں تے اگر پسینے نال بوٹیا وچ ہوے تے جیواں چھولا اے صحیح کاکری ساڑی ویندا ہے تکیاں ہماری پیا چلدی ہوندیاں اس دے اللہ کریم فرماندا ہے جتھے چھوٹا Thank you.
ਬਦਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਮ ਰਹਿਮਤ ਨੂੰ ਹਟਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਪਿਆ। ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਸਨੇ ਵੱਡੇ ਵੀ ਨਾ ਆਲਮਦਨ, ਛੋਟੇ ਵੀ ਨਾ ਆਲਮਦਨ, ਗਰੀਬ ਵੀ ਨਾ ਆਲਮਦਨ, ਅਮੀਰ ਵੀ ਨਾ ਆਲਮਦਨ, ਗਵਾਠੀ ਵੀ ਨਾ ਆਲਮਦਨ, ਆ ਫਲਾਹੇ
اللہ کریم فرماتا ہے بڑیاں بڑیاں ہپا کرنی مشورہ لوکاں دیا دور کرنی دور کرنے دعوے کرنے یہ دباؤ کی دور کی بات ہے تیری اپنی کھوئی کے اندر اگر جی کنڈا لگا ہو لا کاشف لہ الا اللہ ساری جنات اگر میرے لیے کرنے ہیں تاں دے رہا ہے تیری اگر اس دا آدر نہ ہو سی تا کھوئی کی چوچوں پڑ پہ کوئی نہ اللہ ہو اللہ کریم فرمانا ہے ہاں جی اگر تو دیکھ لے میری ہوا والی رحمت ہوگی تے بارش والی رحمت ہوگی واللہ کریم فرماتا ہے تیسری والی رحمت میری مثال کا بارے قرآن مقدس سے کر دیتی ہے وہ میں نے کر دیا ورنہ میری رحمت ہے یہ رحمت سدا پر سدا کی راہ کھلو نہ دین کا گرے گا جن طرح دی نہ یہ رحمت گرے گا چاہتی ہے بے شک اللہ کی ایک ایک نعمت کو تیر کی لئے ہیں جنہیں ہم پاؤں گی اللہ گندم کا دانا سڑے ہے زمین میں زمین اس کو کھا گئی ہے وہ بھی دانا اگر یہ زمین کھا جا گئی تو واپس نہ کرے تو کون کے ہم کیوں میں واپس کرا جی دانا زمین میں سٹے دے وہ زمین پہلے کچھ مبتلیں گی یہ کھا دی کھا تو مار اللہ حوال نے قرآن مقدر کی یہ فرمایا ہے جس نے کچھ دانا سٹے دے وہ زمین کو مایا گا یہ کھا نہ کیونکہ میں تو جس نے وہ کھا جاتی ہے کھا تو مار اس نے اللہ اور جی رہا دوبار اس زمین کو اس سے حصے میں مایا کرنا کہ ہاں میرے جل کی امانت کھا دیئے تو واپس کھا جس نے وہ واپس کریں دی یہ تب وہ ایک دانا نہیں ہوندا بلکہ پیٹیاں دے وچ بند ہو گیا اللہ ہونے کرامت وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اللہ کریم فرماتا ہے میری ان پر ہزار سے لکھا میری نعمت دے رحمت نہیں مگر تینو تیری امین رحمت نہ ہستے پیار سے نا جنا دی جوڑ تے انسان دے وجود نال تینو ہر ضرورت ہے جے وہ نہ ملے تا تیرا سال لینا بند ہو جائے ਵਲ ਤੇਰਾ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪੇਟ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਉਸ ਮੌਕੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵਸਾਵਾਂ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਢੇਰ ਦੀ ਪੂਜਾ ਬਾਣ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵਲ ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾਹ ਕਹੀਂ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜਾਲ ਲਕੁਮੁਲ ਲੈਲਾ ਮੈਂ ਰਾਤ ਵੀ ਬਣਾਈ ਤੇ ਦਿਨ ਵੀ ਬਣਾਇਆ رات ایسی بنائی کہ اگر تو دن دے جتنے مرضی کام کرے گا رہ جائے مشکلات مصیبات دے اندر بتا رہے بنے جدو کئی گہائیاں ڈبے مار کے چھپنا ہارے آئے جدو اپنی زمین ڈبے نو پانی لینا پھرے مرے گا تھکیا ہارے آئے وہ دل بھی سمجھ بنایا ہے وجعلنا اللیل لباسا و
رحمت ایسی عام رحمت ہے کہ دل کی نال بندہ ساری رحمت نال تعلق جوڑ پیدا کرے گا پر اس عام رحمت دے اودے ہویا خود تے عمل پیدا ہو جے زندگی اولاد دے قیامت دی خاص رحمت دا مستحق بنتا ہے او عام رحمت کے لیے اللہ نے فرمایا انسان اپنے اندر محسوس نہیں کرے گا بلکہ کوئی چیز بھی اپنے اندر محسوس کرے گی جنہوں نے اندر روح کوئی نہیں ہوگا اللہ دے باپ پیدا کرے خود وا دیتے ہیں جن مقام تے کھڑا ہو کے جدو وہ منبر تبدیل کیتا ہے خود میرے کلام اپنا ہاتھ مبارک جس خرچے کے مرد تے رکھ دے اللہ کا پیغمبر خود کا احسان کر دیں گے جب وہ منبر تبدیل ہوا ہے تو
اگر مصیبت دے زمین پر چال ہے مگر مصائب دے زمین پر دے اندر کلمہ چھوڑن دی جان کائی نہیں ایو نہیں مشکلات دے مصائب دے اندر جے تو ایتھو مصیبت دے دوجے تو جان دے تو واس تے اس لے اسامن کے رنگ تے گھنے تے اس لے اگنا سے لوڑ کون سا ہون تواڈے لوگ تے کہ جماعت تے میں اللہ دا رنگ مکمل ہو گیا جدو آج اس نے توحید دا کام مکمل کیتا ہے دین تے اسلام مکمل ہویا اس نے ایسا فرمایا ہاں یوم اکملت لکم دینکم اور میں محمد رسول اللہ تیری زندگی بھی قریب ہے مکمل تے اسا دین بھی مکمل کر دیتا اللہ ہو اللہ کا ان فرماتا ہے ٹائم ہو گئے کوئی محسوس مختلف چیزاں محمد رسول اللہ کی رحمت خزانہ بنایا اللہ دے پاک پیغمبر اتنے سفر دے آئے دے پائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ
ماشاءاللہ ماشاءاللہ